نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي نزيرا من أهلي اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين ثم آمين. شوطا فبراير Valentine Day کی آمد آمد ہے پورے ملک کی رنگت بدلی ہوئی نظر آ رہی ہے کپڑوں کی دکانوں میں تمام مینیکوئنس کو سرخ لباسوں سے ملبوس کر کے دکاندار اپنے سرخ لباسوں کی فروخت کا موقع سمجھ رہے ہیں کتابوں کی دکانوں پر ویلنٹائن کارڈز ریبنز بنٹنگز بلونز وغیرہ کی نمائش کر کے محبت کے دعوے داروں کو متوجہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے پھول بیچنے والے سٹالز پر تو سرخ گلابوں کی خرید و فروخت کے اڈے لگے ہیں ایک ایک گلاب منہ بولی قیمت میں بک رہا ہے ڈپارٹمنٹل سٹورز پر بھی سرخ پیکنگز کے اندر چاکلیٹس اور کیوریوز کی نمائش لگا کر بے وقوف محبت کے پجاریوں کو لوٹنے کے منتظر ہیں جیولری شاپس بھی اپنا فتنہ پیدا کرنے میں پیش پیش نظر آتی ہیں گولڈ اور ڈائمنڈس کے ہارڈ شیپ پینڈنٹس اور بریسلٹس وغیرہ کی قیمتوں کی آفرز لگا لگا کر اشتہار بازیاں کر کر کے مہنگے سے مہنگے تحائف دینے کی راہ دکھائی جا رہی ہے یہاں تک کہ چھوٹے چھوٹے کمسن اسٹریٹ ہاکرز بھی گلاب کے پھول اور وہ سرخ کلر کے ہارڈ شیپ بلونز لے کر ان دنوں میں چند زیادہ پیسے کمانے کی امیدیں لگائے بیٹھے ہیں اور یہ سارے مال لینے دینے والے اپنے اس بھونڈے رویے کو اور بہت سی غلط رویوں کو صرف جسٹیفائی کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے کہ جملہ تو بہت زیادہ سنائیں گے سننے میں آتا ہے نا کہ لوگ کہتے ہیں کہ چلو اس بہانے بہت سے لوگ مال تو کما لیتے ہیں ابھی کہنے والے کہتے ہیں کہ غریبوں کا بھی تو بھلا ہو جاتا ہے یہ ویلنٹائن انڈسٹری سے بہت سے گھروں کو معاش مل جاتا ہے میں آپ کو بتاؤں یہ بالکل مشرکین مکہ ہی کا سا رویہ ہے وہ بھی تو اپنے میلوں ٹھیلوں میں جاتے تھے وہاں شراب پیتے تھے جوا کھیلتے تھے اور پھر جوئے کی کمائی کو وہ کیا کرتے تھے صدقہ خیرات کرتے تھے اونٹوں کو ذبح کر کے غریبوں کو کھلا کے سمجھتے تھے کہ ان کا جوا اور ان کا شراب جو ہے وہ غریبوں کی آسانی اور ان کی سہولت کا ذریعہ بن جاتا ہے میں آج ویلنٹائن ڈے کی تاریخ کے پس منظر میں بہت معاملہ اور اس کی بات نہیں کروں گی بس یہ یہود اور نصارہ کی جو اندھا دھند پیروی کی جا رہی ہے اس کے مختلف پہلو قرآن و حدیث کی نظر کے حوالے سے کیسے ہیں اس کا ایک جائزہ لینے کی کوشش کروں گی قرآن و حدیث کی روح سے اس رسم اور اس فیسٹیول کو اڈاپٹ کرنے میں کیا کیا قباحتیں ہیں چھ نکات اگر میں آپ کے سامنے رکھوں تو ایک تو یہ محبت کے اظہار کا انتہائی نامناسب اور حرام طریقہ ہے دوسرا اس کی ساری سرگرمیوں کا محاسن بے حیائی اور فحاشی ہے تیسرا یہ سراسر عشق و عاشقی کی گندگی کو پھیلانے والی ایک مہم ہے چوتھا مرد و زن کے اختلاط اور محرم رشتوں کی حرمت کو پامال کرنے والی ایک فحش سرگرمی ہے اور پھر یہ سارے کا سارا کام یہ سرگرمیاں بیکار بے فضول بے مقصد لا یعنی خرافات پر مبنی ہے اور پھر چھویں سطح پر غیر قوموں کی مغدوب یہودی قوم اور دوالی بھٹکے ہوئے نصارہ کی اندھا دھن تقلید کے سوا اور یہ سارے کا سارا معاملہ کچھ حقیقت نہیں رکھتا محبت کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو اسلام میں محبت اور اس کے اظہار کا تصور کیا ہے یاد رکھیے گا دین اسلام تو ہے ہی محبتوں کا دین اس دین کا فلسفہ تو گھومتا ہی محبت کے جذبے کے گرد ہے کلمہ پڑھنے کے بعد ایمان کی تکمیل کے لیے محبت ہی تو ضروری ہے کلمہ کا جب دائرہ اسلام میں داخل ہوتا ہے
تو ایمان لانے والے کا پیمانہ قرآن والذین آمنوا اشد حبا للہ, کہ ایمان لانے والے لوگ مومن تو ہوتے ہیں جو اللہ کی محبت میں سب سے زیادہ شدید ہوتے ہیں. تو گویا جب تک اللہ کی محبت میں شدت نہیں آئے گی تو نہ ہی اس کی بندگی ممکن ہے اور نہ ہی اطاعت ممکن ہے. اسی طرح حدیث مبارکہ میں محبت کا اگلا پیمانہ دین اسلام کے اندر کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اس کو سب سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. گویا حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ کی محبت دین کا اصل رنگ چڑھانے کا ذریعہ بنتی ہے. اور پھر حدیث سکھاتی بھی نظر آتی ہے کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک جنت میں داخل نہیں ہو سکتا جب تک مومن نہ ہو, اور تم میں سے کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک باہمی محبت نہ کرے. کیا میں تمہیں باہمی محبت کا نسخہ نہ بتا دوں؟ سلام کو پھیلاؤ. تو دیکھ لیجئے اسلام میں مومن کو سب سے پہلے اللہ کی محبت, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت, اور پھر باقی تمام مومنوں کی محبت کا درس دیا جاتا ہے. وہ صبح اٹھتا ہے تو صبح سے لے کے شام تک ہر روز سارا ہفتہ سارا مہینہ ہر سال ساری زندگی اپنی ماں بہن بیوی بیٹی ہی سے نہیں اپنے ان کے سب سے محبت اور خیر خواہی کا درس دیا جاتا ہے. وہ خیر خواہی جس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے الدین و نصیحہ کے الفاظ فرمائے. اس کی ہر صبح محبت کا پیام لاتی ہے, اس کا سارا دن محبت کی چھتری تلے گزرتا ہے. وہ رات کو سارا دن محبتیں بانٹنے کے بعد محبت کی لوری میں سکون سے سو جاتا ہے. اس مومن کو ایک خاص دن پر ایک خاص طریقے سے کسی خاص شخص کو خاص الفاظ اور خاص تحفوں کی مدد لے کر محبت کے اظہار کی ضرورت نہیں ہے. اسے کچھ بھونڈے اور کبھی اور حرام کرتا محبت کے اظہار کے طریقوں کی ضرورت بھی نہیں ہے. اسے تو حدیث نے وعدہ کر دیا کہ جب تم میں سے کوئی اپنی ماں کو محبت کی نگاہ سے دیکھتا ہے تو اسے حج مبرور کا اجر دیا جاتا ہے. یہ میرا اور آپ کا دین محبت اور خلوص کا پیغام دیتا ہے, اور اس محبت کو بڑھانے کے لیے اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تاکید فرماتے ہیں تحابوا وتحابوا, آپس میں محبتوں کو بڑھانے کے لیے ایک دوسرے کو تحفے کا لین دین کیا کرو. تحفے لینا دینا پسندیدہ بھی ہے, محبتوں کے بڑھانے کا طریقہ اور ذریعہ بھی ہے, لیکن یہ دین جو تحفے لینا دینا سکھاتا ہے اس میں تحفے کم دیے جائیں گے بشرطیکہ تحفے حدود اللہ کے مطابق ہوں, جائز اور حلال طریقوں سے دیے جائیں, اور ان کو دینے اور لینے کا مقصد بھی حلال اور جائز رشتوں ناطوں اور محبتوں کو بڑھانا ہو, نہ کہ بے حیائی یا عشق و عاشقی اور نامحرم اور مخلوط انداز کو فروغ دینا. محبتوں میں ایک ناپسندیدہ اور حرام اور کمی طریقہ اختیار کرنے کے بعد دوسری قباحت اس میں بے حیائی اور فحاشی کا فروغ ہے. حیا کے حوالے سے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر دین کا ایک بنیادی وصف ہوتا ہے, اور اسلام کا بنیادی وصف حیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ہمیں بتاتا ہے کہ آپ بہت زیادہ حیا کرنے والے تھے, یہاں تک کہ حدیث میں آتا ہے کہ آپ ایک کنواری دوشیزہ سے بھی زیادہ شرم و حیا تک بہ کر تھے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تجھ میں حیا نہ رہے تو تو جو چاہے کر. یاد رکھیے گا, بے حیائی ہر شر کا دروازہ کھول دیتی ہے, ہر شر کا ہر بدی کا دروازہ کھول دیتی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ الانعام کی آیت نمبر 51 میں جہاں اللہ نے حرام کردہ چیزوں کا تذکرہ ان الفاظ میں فرمایا قُلْ تَعَالُوا أَتْلُ مَا حَرَّمَ رَبُّكُمْ عَلَيْكُمْ, کہ دیکھو تم آؤ میں تمہیں بتا دوں تمہارے رب نے تمہارے لیے کیا حرام کیا ہے. وہاں آگے جا کر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حرام کردہ فہرست میں کیا فرمایا وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ, دیکھو تم فحش چیزوں کے قریب بھی نہ جاؤ چاہے وہ ظاہری اعلانیاں کھلم کھلی ہوں اور چاہے پوشیدہ. تو ویلنٹائن ڈے کا سارا پیغام تو ہے ہی نہیں حیائی کا اور فحاشی کا, یہ تو سارے کا سارا شیطانی جا
چال ہے جو لوگوں کو بے حیائی اور فحاشی کے جال میں پھنسانے والی چال ہے. آپ تاریخ کو پڑھ کے دیکھیں, آپ کو پتا چلے گا کہ ویلنٹائن ڈے کے جو جلوس نکلتے تھے اس میں کیا تھا. لوگ برہنہ ہو کے, لڑکے لڑکیاں, جوان مرد عورتیں برہنہ ہو کر اپنے جسموں پر اپنے معشوقوں اور اپنی معشوقاؤں کا نام لکھوانے کر, یہ کس تہذیب کا رنگ ہے؟ یہ تہذیب, یہ تہوار کیا ہمیں, ہم مسلمانوں کو اپنانا ہمارے زیب ہے, ہمیں زیب دیتا ہے؟ مولانا اقبال نے فرمایا کہ مسلمان ہے جنہیں دیکھ کر شرمائے حضور. یہ وہ رسم, یہ وہ سارے کے سارے بے حیائی والے برہنہ جلوسوں کو تو آج یورپین کنٹریز نے نہیں بلکہ خود انڈیا نے, خود ہندوؤں نے بھی اپنے لیے بین کر دیا. اور ہمارا حال یہ ہے کہ ہم اس قبیل بھید کو اپنے معاشرے میں جگہ دے رہے ہیں. وہ لوگ جنہوں نے اس رسم کو جاری کیا, وہ جو اس کے بانی تھے, وہ آج اس کے اثرات دیکھ کر اس کے خلاف آواز بلند کر رہے ہیں. اور آج ہم اپنے گھروں کے دروازے اس کے لیے کھلے بیٹھے ہیں. اللہ ہمیں قرآن اور حدیث سے رہنمائی لینے کی توفیق عطا فرمائے. اچھا, تیسرے قباحت جس کا میں نے تذکرہ کیا کہ یہ سارے کا سارا جو یہ جو تہوار ہے, یہ عشق و عاشقی کا پیغام دینے کا تصور ہے. اسلام میں عشق و عاشقی کا تصور کیا ہے؟ یاد رکھیے گا کہ اسلام دین فطرت ہے, اور دین فطرت ہونے کے تقاضے سے مخالف سن کی کشش, جسمانی خواہشات, ان تمام چیزوں کا خیال اللہ سبحانہ تعالیٰ دین کی فطرت کی خواہشات پہ رکھتا ہے. قرآن حکیم میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس جنسی خواہش کی تکمیل کے لیے حکم دیا سورہ نور کی آیت نمبر 32 میں, وان کی ملیام ہمیں کو کہ دیکھو جو تمہارے مجرد لوگ ہیں ان کا نکاح کروا دیا کرو. حدیث مبارکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکاح کی ترغیب کے لیے فرماتے ہیں, ان نکاح سنتی و من یرغب عن سنتی فلیس منا, نکاح میری سنت ہے اور جس نے میری سنت سے منہ موڑا بے رغبتی کی وہ ہم میں سے نہیں ہے. نکاح کے لیے کم پر برابری کو مد نظر رکھنے کا طریقہ سکھایا گیا. نکاح کے لیے باقاعدہ چارٹر, ولی کی, گواہ کی, پرکین کی, رضامندی, حق مہر, خطبہ, ولیمہ, ان تمام چیزوں کو سکھایا گیا. یہاں تک کہ نکاح میں پسند, سورہ نساء کی آیت نمبر 3 میں ماں کون الگ من النساء, پسند کو ملبوس خاطر رکھنے اور ایک دوسرے کو, مرد اور عورت کو ایک دوسرے کو آپس میں دیکھ لینا حدیث کی تاکید میں ہے, تاکہ آپس میں محبت, الفت اور باہمی جو تعلق ہے وہ بہتر سے بہتر بنایا جا سکے. لیکن اس کے علاوہ بغیر نکاح کے کسی مرد یا عورت کا گھومنا پھرنا, دوستیاں لگانا, عشق و عاشقی کے خط یا میسیجز ارسال کرنا, ڈیٹنگ, فلرٹنگ, سیکرٹ لیونگز, خفیہ محبتوں اور دوستیوں کے اوپر اپنے مال اور اپنے وقت اور اپنی محبتیں لٹانا, ایسے رابطے موبائلز پر, انٹرنیٹس پر, چیٹنگز اور فیس بکس کے ذریعے محبتوں کے اظہار کے پیغام بھیجنا, قرآن کے حوالے سے اس کی واضح نفی موجود ہے. سورہ نساء کی آیت نمبر 25 میں اللہ نے واضح طور پر فرمایا, محسنات غیر مسافحات ولا متخذات اخدان, کہ نکاح کرنے والیوں کے نکاح کا مقصد صرف مادہ شہوت بہانا یا آزاد شہوت رانی کرنا نہیں, گھر بسانے کی نیت سے نکاح کرے گی اور پوشیدہ دوستیاں اور آشنائیاں نہیں کرنے پھرے گی. یہ عشق و عاشقی کی داستانیں تو یہ سارے زنا کی روداد ہی کی کڑیاں تو ہیں. وہ زنا جس کی اللہ نے قرآن میں فرمایا سورہ اسراء کی آیت نمبر 32 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا, وَلَا تَقْرِبُوا الزِّنَا, دیکھو زنا کے قریب بھی نہ جانا, تم زنا کے قریب بھی نہ پھٹکو, بے شک وہ ایک فحش اور ایک برائی کا راستہ ہے. اور اس برائی کے راستے کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر فرمایا کہ انسان اپنے تمام حواس سے زنا کرتا ہے. دیکھنا آنکھوں کا زنا ہے, لگاوٹ سے سننا کانوں کا زنا ہے, چھونا ہاتھوں کا زنا ہے, چل کے جانا پاؤں کا زنا ہے, اور پھر شرم گاہیں یا تو ان کی تکمیل کرتی ہیں اور یا تکمیل سے رک جاتی ہیں. تو ذرا رک کر غور تو کر لیں, پھر یہ سارے تمام محبت نامے, یہ محبتوں کے تحفے تحائف, ویلنٹائن ڈے پر عشق عاشقی کے اظہار کے دعوے جو کیے جاتے ہیں, کیا یہ قرآن اور حدیث کی تعلیمات کی روح سے کیا ان کی گنجائش ہے؟ یا قرآن و حدیث کی روح سے یہ شدید کراہت اور واضح حرمت ہے؟ اس کے باوجود
آج حالت زار یہ ہے کہ ہمارے سکولوں میں، کالجز میں، یونیورسٹیز میں، ہمارے ٹی وی میں، میڈیا میں، اخبارات تک میں اس تہوار کو ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے. ٹی وی اسکرینز پر، مختلف چینلز پر اپنے ویلنٹائنز کو محبت نامے بھیجنے کی سہولت دی جا رہی ہے. یہ سب شیطانی عمل ہے. حالانکہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 208 میں اللہ نے واضح طور پر فرما دیا، وَلَا تَقْتَبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ. کہ دیکھو تم دین میں سارے کے سارے داخل ہو جاؤ اور شیطان کی پیروی نہ کرنا، وہ تمہارا کلم کلا دشمن ہے. شیطانی کے لیے اللہ نے ایک اور جگہ فرمایا، انما یامرکم بالسوء والفحشاء وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون. وہ تو تمہیں بدی کا، فحاشی کا، ہر گناہ کے کام کا حکم دیتا ہے. یہ شیطان کی کلم کلا پیروی نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ اور پھر اگر چوتھی سطح پر میں بات کروں تو جہاں ہم نے دیکھا کہ یہ فحاشی اور بدکاری کی دعوت دینے والا کام ہے، یہ بے حیائی کی طرف پکارنے والا کام ہے، یہ محبت کے اظہار کا انتہائی کبیر اور حرام کردہ طریقہ ہے، اس سے زیادہ بڑی کراہت جو اس رسم میں ہے وہ یہ ہے کہ یہ محرم رشتوں کی حرمتوں کو پامال کرتا نظر آتا ہے. یہ رسم معاشرے میں محرم اور نامحرم کی پہچان کو مٹانے کا ذریعہ بن جاتی ہے. یاد رکھیے گا، اسلامی ثقافت نے جنسی جذبات اور شہوت کی خواہشات پر ڈاٹ ڈالنے کے لیے، حدود اور قیود کو پابند رکھنے کے لیے مرد اور عورت کے اختلاط کو روکا گیا ہے. اور مقابلے میں، ان تعلیمات کے مقابلے میں، یہ رسم مخلوط انداز کو رواج دے کر ان تمام چیزوں پر کاری ضرب لگاتی ہے. سورہ نساء میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مردوں اور عورتوں کے ساتھ محرم رشتے بتا دیے، اور سورہ نور اور احزاب میں اللہ نے رشتوں کے علاوہ اختلاط کو مختلف طریقوں سے روک دیا. سورہ نور کی آیت نمبر 27 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے گھروں میں داخلے کے لیے استحضام کا حکم، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ احزاب کی آیت نمبر 33 میں عورتوں کو حکم دے دیا، وَخَلْنَا فِي بُيُوتِكُنَّ، اپنے گھروں میں وقار کے ساتھ ٹک کے بیٹھے رہا کرو. سورہ احزاب کی آیت نمبر 33 میں اللہ نے عورتوں کو تبرج سے بچنے کا حکم، وَلَمْ تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى، محرم نامحرموں کے سامنے اپنی زینت کے اظہار سے روکا گیا. وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا، مردوں کو نگاہیں قابو میں رکھنے کا حکم سورہ نور کی آیت نمبر 30 میں. وَانظُرْ بِهِمْ صُوَارِهِمْ، ان مردوں کو کہہ دو کہ وہ اپنی نگاہیں جھکا کے رکھیں. سورہ نور کی آیت نمبر 31 میں وَانظُرْنَ بِهِمْ صُوَارِهِمْ، نام عورتوں کو کہہ دو کہ وہ اپنی نگاہیں جھکا کے رکھیں. عورتوں کو بات کرنے کا طریقہ، عورتوں کو چلنے کا طریقہ، سورہ احزاب کی آیت نمبر 31، سورہ نور کی آیت نمبر 31 میں عورتوں کو پوشیدہ زینتوں کو ظاہر کرنے سے منع کیا گیا، اپنے جلباموں سے اپنے چہروں کو ڈھانپنے کا حکم دیا گیا. یدنین علیہن من جلابیبہن، مردوں اور عورتوں کے اختلاط کو روکنے کے لیے وسلون من وراء الحجاب، سورہ احزاب کی آیت نمبر 53 میں حکم دیا گیا. یہ سب احکامات کیوں دیے گئے؟ محض اس لیے اسلامی معاشرے میں اسلامی اقدار، اس کی ثقافت، اس کے تمدن کا رنگ جسے اللہ صفت اللہ کہہ کے پکارتا ہے وہ رنگ غالب ہو جائے. تو کیا پھر ایسے اسلامی معاشرے میں وہ تہوار جہاں پہ مرد و زن، جوان سال، لڑکے لڑکیاں محبت کے نشے میں مست ہو کر گاڈز اینڈ گاڈسز آف لو اینڈ کیوپڈز آف لو کی مرضی میں آ کر بے لگام ہو کر محبت کے تیر چلائیں، جنسی میلان اور اختلاط کا یہ ڈرامہ رچائیں، اور پھر وہ یہ سمجھیں کہ صبغت اللہ کا رنگ قائم ہو جائے گا؟ یاد رکھے گا، اسے صبغت اللہ کا رنگ نہیں، اس سے زناکاری کے بھونڈے دھپے وضع ہو جائیں گے. پھر یاد رکھیں کہ اگلی چیز جو اس سارے کے سارے ڈرامے کے اندر بہت کمی ہے، وہ ان ساری کی ساری سرگرمیوں کا بیکار، بے فضول، بے مقصد، مومل، لا یعنی ہونا. یہ سب مال، وقت، صلاحیتوں کا ایک شدید ضیاع ہے. اور مومن کا طریقہ لا یعنی چیزوں کے ساتھ کیا ہے؟ بیکار، بے فضول چیزوں کے ساتھ مومن کا رویہ اللہ قرآن میں فرماتے ہیں، وَعَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ، وہ تو تمام لغویات سے ناراض کرتے ہیں. قرآن میں آتا ہے، وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا،
کہ جب وہ کسی لغویات کے پاس ان کا گزر ہوتا ہے, لوگ لغویات کے اندر بیکار فحش مومل لا یعنی چیزوں کے اندر ملوث نظر آتے ہیں, تو وہ عزت کے ساتھ شریف نفس لوگوں کی طرح گزر جاتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید فرمائی, ترک ما لا یعنی, سر لا یعنی چیز کو چھوڑ دو. یاد رکھیے گا, مومن اس دنیا میں ایک امتحان گاہ کے طور پر رہتا ہے. اس کا ہر وقت, ہر لمحہ, ہر صلاحیت, ہر مال کی ایک ایک پوڑی جو ہے وہ کیا ہے, وہ قیمتی ہے. اسے لگاتار امتحان میں ہونے کا احساس ہے. اس کے پاس, اس مومن کے پاس تو مشکل سے اتنا وقت ہے کہ وہ عبادات, وہ اللہ کے حقوق, اللہ کے بندوں کے حقوق آسان طریقے سے ادا کرے. اس کے پاس بے کار لا یعنی سرگرمیوں کی فرصت کہاں ہے؟ اسے تو پتا ہے کہ اس کو دنیا کی سرگرمیوں کا جواب دینا ہے. اس کو پتا ہے کہ حدیث نے بتا دیا کہ کوئی ابن آدم اپنی جگہ سے ہل نہیں سکے گا جب تک پانچ سوالوں کا جواب نہ دے دے. جوانی کیسے گزاری, عمر کیسے گزاری, مال کیسے کمایا, مال کیسے خرچ کیا, اور جو علم دیے گئے تھے اس پر عمل کہاں تک کیا. پانچویں غلط روی جو بہت بڑی اور شدید ہے کہ اس سارے کے سارے ویلنٹائن ڈے کی سرگرمیوں میں غیر قوموں کی مشابہت نظر آتی ہے. ہم جو ہر روز اپنی عشاء کی نماز کی وتر رکعتوں کی جو دوسری رکعت ہے اس میں ہم سورہ کافرون پڑھ کے کیا کہتے ہیں, لکم دین لکم ولی دین, تمہارے لیے تمہارا دین, ہمارے لیے ہمارا دین. اس کا عملی پیغام کیا ہے؟ کہ یہود و نصارہ کی اندھی تقلید نہ کی جائے, ان کا دین, ان کا ضابطہ حیات اس کو نہ مانا جائے. ہم نماز میں, نماز سے آگے پیچھے ہر وقت کیا دعا کرتے نظر آتے ہیں؟ سورہ فاتحہ میں ہم کیا کہتے ہیں؟ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. پھر اونچی آواز میں آمین کہتے ہیں. اللہ ہمیں مغضوب یہود اور ضالین عیسائیوں کے رستے پہ نہ چلانا. تو عملی طور پر آمین کہنے کے بعد ان کے رستوں پر خود چلنا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے کسی غیر قوم سے مشابہت اختیار کی وہ گویا انہی میں سے ہے. یہ وجہ سے بات دیجئے, یہ ویلنٹائن ڈے کی ساری خرافات ہمارے لیے حرام کاری, بدکاری اور زنا کاری کے دروازے کھولے گی, ہمارے لیے مکروہ اور حدود اللہ سے تجاوز سکھانے کا طریقہ کرے گی. اسلامی ثقافت تمدن کے رنگ کو مٹانے والی ہے, اسلام کو برباد اور ایمان کو لوٹنے والیاں ہیں, دین اور دنیا دونوں کو برباد کرنے والیاں ہیں. ان سے شدید اجتناب اور پرہیز کرنا ضروری ہے. لیکن اس کے باوجود میں سر راہ چلتے چلتے کچھ چیزوں کا تذکرہ کر دوں. آج کا جو آزاد خیال غصوں کو اور ماڈریٹس کا طبقہ ہے وہ بسا اوقات پھر بھی توجیحات اور تعبیرات نکالتا نظر آتا ہے. میں نے بسا اوقات لوگوں کو کہتے ہوئے سنا کہ اگر ویلنٹائن ڈے کے اوپر ایک بیوی شوہر کو یا شوہر بیوی کو ویلنٹائن گفٹ دے دے تو پھر اس میں کیا قباحت ہے بھائی؟ نہ محرم غیر محرم کا مسئلہ ہے, نہ چھپی آشنائیاں ہیں, نہ ڈیٹنگ فلرٹنگ ہے, نہ زنا کاری کی پریشانی ہے. تو پھر اگر وہ دونوں اس سے خوش ہو رہے ہیں تو پھر مولانا حضرات کا کیا بگڑتا ہے؟ اچھا, میرا جواب مزید ایک سوال ہے. بتائیں کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کوئی ازواج مطہرات سے محبت کرنے والا ہے؟ اس سے زیادہ محبت کرنے والا مثالی شوہر تو نہ زمین نے دیکھا نہ آسمان نے دیکھا. صحابہ کرام سوال کرتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو سب سے زیادہ محبوب کون ہے؟ آپ فرماتے ہیں عائشہ. آپ پہ محبت کے اظہار کے لیے اس ٹوٹ کے محبت کرنے والے شوہر نے کیا محبت کے اظہار کے لیے کچھ خاص دن یا کچھ خاص الفاظ یا کچھ تحفے دیے تھے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ازواجی محبت کے طریقے سکھاتے ہیں, سورہ نساء کی آیت نمبر 19 میں فرمایا گیا عاشروهن بالمعروف, اے مردوں اپنی عورتوں کے ساتھ اچھے طریقے سے گزران کرو. سورہ بقرہ میں آیت نمبر 187 میں فرما دیا گیا ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, تم ان کا لباس ہو وہ تمہارا لباس ہیں. آپ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 223 میں فرما دیا گیا نساؤکم حرس لکم, تمہاری بیویاں تمہاری کھیتیاں ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں ازواج کو محبت کے اظہار کے لیے کیا اللہ نے کوئی مخصوص دن سکھایا؟ مخصوص دنوں اور مہینوں کا تصور تو شریعت میں موجود ہے.
رمضان کا مہینہ ہے ذوالحج کا مہینہ حج کا مہینہ رمضان کا مہینہ روزوں کا مہینہ حج جمعے کا دن عبادات کا دن لیکن ازواج کو تو سارا سال ساری زندگی حتمی اصول سکھا دیے گئے مردوں کو حدیث نے سکھا دیا تم میں سے بہترین وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں اور تم میں سے کامل وہ ہے جو اپنی بیوی کے حق میں اچھا ہے حدیث نے انہیں ہر روز تحفہ اور ہدیہ دینا سکھا دیا یہ بتا کر کہ وہ لقمہ جو تم اپنی بیوی کے منہ میں ڈالتے ہو وہ تمہارے لیے صدقہ ہے حدیث نے ان کو کیا رغبت دے دی کہ وہ تحفہ اور ہدیہ جو تم اپنی بیوی کو دیتے ہو وہ تمہارے لیے صدقہ ہے ان کو نکاح کے پہلے دن حق کے مہر دلوا کے اپنی بیوی کو آئندہ زندگی میں اس کے نان نقے تحفوں کی تربیت کروا دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیویوں سے محبتوں کے نمونے ٹوٹ کر محبت کرنے کا انداز سکھا دیا امہات المومنین میں سے کوئی ایک اونٹ پر سوار ہے مہار پکڑنے والا جو شخص ہے وہ تیزی سے اونٹنی کو بھگا رہا ہے اور بجا ہوا بری طرح سے ہچکولے کھا رہا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اونٹ کو تڑانے والے کو مخاطب ہو کر کیا فرمایا آہستہ چلاؤ کیا تم نہیں جانتے کہ ان میں آپ گینے ہیں برتن میں وہیں سے پی کے ہڈی کو وہیں سے چوس کے جہاں سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے پیا یا چوسا نمونہ سکھا دیا محبت کے اظہار کا دوڑے لگا کر کشتی کا کھیل دکھا کر دلجوئی کے طریقے سکھا دیے ایک مسلمان شوہر کو محبت کے اظہار کے لیے ایک خاص دن پر ایک سونے کے ہار میں ایک ہارٹ شیپ لاکٹ دے کر یا سرخ گلاب دے کر محبت کے اظہار کا احتیاج نہیں ہے یاد رکھیے گا ایک مسلمان بیوی اور مسلمان شوہر کی محبت تو وہ ابدی محبت ہے جو ان کے دنوں میں اس جنت کے ابدی گھر میں جمع ہونے کا شوق پیدا کر دیتی ہے قرآن ایک مسلمان بیوی کو شادی کے بعد صالحہ قانتہ حافظہ بنا کے ان زیورات سے آراستہ کر کے اپنے شوہر کی بہترین محبوب بیوی بنا دیتا ہے اس کو بنا کر اس کے شوہر کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیتا ہے وہ تحفے دے کر اپنی محبت کے اظہار کی محتاج نہیں ہے وہ تو خود بساتے خود ایک تحفہ بن جاتی ہے جب حدیث فرماتی ہے کہ دنیا ساری کی ساری متاع ہے اور دنیا کی بہترین متاع ہے ایک نیک بیوی اگر یہ نیک بیوی جو شوہر کے دین کا ستون ہے وہ بذات خود اپنے شوہر کے لیے ایک تحفہ ہے وہ کسی خاص طریقے سے ہر روز جب اس کی خدمت کرتی ہے اس کی اطاعت کرتی ہے اس کی حفاظت کرتی ہے تو اسے تحفوں سے مالا مال کر دیتی ہے حدیث اس کو سکھا دیتی ہے کہ عورت جب اپنے شوہر کی خدمت میں لگی ہے اس وقت وہ اپنے رب کے قریب ترین ہے وہ ہر روز سارا دن اس کو اطاعتوں اور خدمتوں کے تحفے دیتی نظر آتی ہے اس بیوی کو محبت کے اظہار کے لیے الفاظ کی ضرورت بھی نہیں ہے وہ جب شوہر کے لیے سجتی ہے تو وہ عبادت کا اجر دی جاتی ہے وہ سمر کے اس کو اپنی محبت کا یقین دلا دیتی ہے یاد رکھیے گا اعتراض کرنے والے پھر ایک اور اعتراض کرتے ہیں کہ یہ قرآن و حدیث کی باتیں کرنے والے تو کہتے ہی ہیں لیکن آج دیکھ لو معاشرے کی اکثریت یہ کام کر رہی ہے اکثریت کی بات اللہ قرآن میں کہتا ہے اکثر ہم لا یعقلون اکثر ہم لا یشکرون اکثر ہم لا یؤمنون اکثریت کی بات کرتے ہو میجورٹی کی بات کرتے ہو اکثریت تو عمل ہی نہیں رکھتی اکثریت تو شکر ہی نہیں کرتی اکثریت تو ایمان ہی نہیں لاتی اور سورہ الانعام کی آیت نمبر 116 میں اللہ نے فرمایا کہ اگر تم اکثریت کے پیچھے چلو گے جو زمین میں بستے ہیں تو وہ تمہیں راستے سے پھٹکا دیں گے وہ تو محض گمان کے پیچھے چلتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ اللہ ہمیں اکثریت نہیں ہمیں قرآن اور حدیث کے پیچھے چلنے کی توفیق عطا فرما اللہ ہمیں اتباع قرآن اور حدیث کا معاملہ ہم سب کے لیے آسان بنا اللہ ہمیں کجی سے ضد سے ڈھٹائی سے بچ کر اپنے آپ کو اپنے گھروں کو اپنے آنگنوں کو سبقت اللہ کے رنگ میں رنگنے کی توفیق عطا فرما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب